बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 26 अक्टूबर 2025 का दिन और शाम के 6:30 बजे हैं। दरियाओं का ताज़ा तरीन डाटा शेयर कर देता हूँ और सर्वे और बहाली के वाले से ख़बरें वही हैं। लेकिन दोस्त जो कॉल्स करते हैं वो कहते हैं जी कब तक इस प्रोसेस को मुकम्मल कर लिया जाएगा। सरगोदा से भी एक भाई की कॉल आई थी, सियाल मोड़ से। नाम उनका उन्होंने बताया नहीं गालबन। वो कह रहे हैं कि हमारे सरगोदा में तो मकानात के पैसे नहीं शुरू हुए और दूसरे नहीं हुए। हो सकता है उनके इलाके में शुरू ना हुए हों और बाकी इलाकों में हो चुके हों। बहावल नगर से भी यही दोस्त कह रहे हैं। और इसके अलावा जो जो मुझे कांटेक्ट जिन लोगों ने किया उनमें जंग और मुल्तान के ज़्यादातर लोग थे जिनको पैसे मिल रहे थे और उन्होंने मुझे डिटेल बताई थी। बाकी 15 अजला में से अब वो जो दोस्त कह रहा था सरगोदा वाला के 15 अजला का तो आप नाम ले रहे हैं, सभी नाम ले रहे हैं कि 15 अजला में पैसे मिल रहे हैं। तो वो कह रहे हैं कि 15 में से जो हमारी इन्फॉर्मेशन है उनकी बकौल उनके कि वो 3-4 अजला में पैसे मिल रहे हैं और बाकियों में नहीं मिल रहे। और जो 12 अजला बाद वाले हैं वो भी अभी रहते हैं, उनमें सर्वे जारी है और शायद 2-4-5 दिन और एक्सटेंड हो जाएं, बढ़ा दिए जाएं, क्योंकि अभी सर्वे मुकम्मल होने में रहता है। अब जो दोस्तों की मुश्तरका बात थी जो मैंने उसको यानी खुलासतन उस गुफ्तगू का खुलासा निकाला, उनको उसको कंक्लूड किया, वो ये है कि जी गवर्नमेंट ने कहा कि 8,000 ईंटों का रेट है। और ये मुख्तलिफ पोस्टें भी व्हाट्सएप ग्रुप में इधर उधर घूम रही थी। लोग बड़े खुश हो गए जी 8,000 फ़ी हज़ार, यानी 8,000 रुपये फ़ी हज़ार ईंट की रेट है। लेकिन अब जब के पता करवाया 13,000 तो कहीं मिल ही नहीं रही। 14,000 से लेकर 18-20 हज़ार तक फ़ी हज़ार पर ईंटों का रेट पहुंच चुका है। और वो डिस्टेंस या सफ़र या कैरेज का जो पड़ता है, मतलब अगर आपका सफ़र ज़्यादा है तो वो 18,000 रुपये में आपको पड़ेगी, 20,000 रुपये में भी पड़ सकती है। जहाँ पे TDA थर्ड डेवलपमेंट अथॉरिटी का जहाँ पे रेत है और दूर से ईंटें ली जाती हैं, वहाँ तो वैसे भी इतना रेट हो चुका हुआ है। और बाकी इस्लाम मुतासरा इलाकों में और बढ़ जाएगा, क्योंकि अब ब्लैक मेलिंग होती है और हम बहैसियत मुसलमान ये कम तो बढ़ चढ़ कर करते हैं। चाहे हमारे लिए देखिए रमज़ान शरीफ का मुबारक महीना है तो भी इसी तरह की ज़ख़ीरा अंदोज़ी और रेट्स ग्रां फरोशी ये सारा काम। अब जबकि मुसीबत में घिरे लोग हैं तो कम अज़ कम भट्टा खींचते वालों ने कितने पैसे अब तक कमा लिए हैं, वो एक नॉर्मल रेट दे दें जो गवर्नमेंट कह रही है। अगर 8,000 गवर्नमेंट कह रही है तो उनके एक्सपेंसेस पूरे नहीं होते। ठीक है, ईंट मिट्टी दूर दराज से वो लेके आते हैं, इकट्ठी करते हैं और लेबर को उन्होंने देने होते हैं और मिसाला जात या उसका जो फ्यूल ईंधन जलाया जाता है उसमें, तो ये है उनका भी मसला है। मतलब 8,000 में तो किसी तरह से उनका ख़र्चा नहीं पूरा होता, तो चलें वो 10-11 हज़ार ले लें और कुछ रिलीफ़ दें। लेकिन नहीं, कौन रिलीफ़ देगा। अच्छा, फिर जो दोस्त मुझे कॉल्स करते हैं वो कहते हैं जी ये तो प्रोसेस बहुत लंबा है, अभी तो आप समझ लें कि 27 अजला में ज़्यादा से ज़्यादा उनका कहना है। अब इस हवाले से मैंने तहकीक नहीं की, मुबैना जो मैं बात बता रहा हूँ उनका कहना है कि जो अजला हैं 27 उनमें से ज़्यादा वो कह रहे हैं कि 7 अजला में पैसे शायद मिल रहे होंगे, तो बाकियों में तो शायद अभी नहीं मिले। और 12 अजला का तो अभी नाम ही नहीं आया कि उनको कब मिलने हैं। और आप समझ लें कि दिसंबर का महीना 4-5 दिन के बाद हो जाएगा और कम से कम नवंबर का महीना आ जाएगा। और 10 नवंबर को या 15 नवंबर के बाद जो जानवर हैं उनको भी अंदर बांधा जाता है और ख़ासी सर्दी हो जाती है। और जब हम बाहर बाइक पे या वैसे निकलते हैं तो हमें कपड़ा लेना पड़ता है, स्वेटर जैकेट्स वगैरह पहननी पड़ती हैं। तो अब 15 दिनों में मुझे तो नहीं लग रहा कि सारे लोगों को पैसे मिलेंगे। अगर 15 दिन के अगले 15-20 दिन के अंदर चले मुकम्मल हो भी जाए तो फिर वो पैसे लेकर उन्हीं पैसों से मकान थोड़ी बनने हैं। वो उसके लिए तगो-दो करनी पड़ेगी, कोई कुछ करेगा, कोई अपनी ईंटें उठवाएगा, किसी को मिलेंगी नहीं, शार्ट हो जाएंगी। और अभी भी मैं अपने ज़िला खानेवाल की बात करता हूँ और उसकी तहसील कबीरवाला की बात करता हूँ। हमारी एक तहसील मियाँ चन्नू जो है वो मुतासर हुई है और दरिया रावी से, और दूसरी जो हमारी तहसील है रावी और चनाब से मुश्तरका, रावी से भी हुई और चनाब से भी और फिर मुश्तरका भी हुई है, वो तहसील कबीरवाला।
اب تحصیل کبیروالا کے جس علاقے سے میں ہوں، میرے ارد گرد بہت سے لوگوں کے گھر مکمل طور پر گرے ہوئے ہیں، کیمپس میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور ان کے ایک فیملی پوری ہے، 8 10 لوگ ہیں، وہ ایک کیمپ میں کیسے 2 سے 3 4 اس میں پڑتی ہیں، تو وہ کیسے رات گزاریں گے؟ پھر وہ اپنے جانور کہاں باندھیں گے جو ان کا اصل ایسٹ ہے؟ تو اس کے لیے نا بہت تاخیر کی گئی ہے، بہت تاخیر کی گئی ہے۔ یہ میں 10 بستہ گزارش ہے ہماری، میں خود فلڈ افیکٹ ہوں، ہم تو یہ چیزیں فیس کر رہے ہیں۔ لوگوں نے اپنی 4 دیواریاں نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، لوگوں نے ٹینٹ سروس سے وہ کناتے وغیرہ باہر لگائی ہوئی ہیں، پردہ داری کی ہوئی ہے، اسی آس میں بیٹھے کہ پیسے ملیں گے تو ہم کچھ آگے کام شروع کریں گے، اور پھر آگے دھند آ جائے گی، شدید سردی آ جائے گی، اور ایسے میں کام کرنا بھی مشکل ہو جائے گا۔ تو اب دیکھیں، پانی کا جو ریلا تھا وہ تو 15 ستمبر کے بعد گزر چکا تھا، زیادہ تر علاقوں سے بالکل ختم ہوا، تھوڑا بہت پانی تھا، تو ہنگامی بنیادوں پر مسئلہ تھا، ابھی کیچڑ وغیرہ تھا، لیکن جو ٹیمیں تشکیل دی گئی تھیں ان کے لیے کوئی نہ کوئی حل نکالا جاتا، اور پھر چلیں سروے بھی ہو چکا ہے، اور اس کے بعد کمپنسیشن کا عمل اس برق رفتاری سے کیا جائے کہ لوگوں کو ڈسبرسمنٹ سینٹر پہ ہنگامی طور پر، اور وہاں پہ جو عملہ ہے پنجاب بینک کا اس کو زیادہ بٹھایا جائے اور شروع کیا جائے۔ اب دیکھیں نا، خانے وال کا سروے جو ہے وہ میرا خیال ہے کہ 80% سے زیادہ ہو چکا ہے، میں اپنے ضلع کی بات کرتا ہوں، ابھی ہمارا کام شروع نہیں ہوا، جو ڈیٹا ان کے پاس ہے اس کو ویریفائی کر لیا گیا ہے، چیک سپلائی کر لیے گئے ہیں، تو اس کے بعد ان کو تو پیسے ملنے چاہیے لوگ تاکہ اپنا کام کریں۔ اور ایسے لگ رہا ہے کہ جس طرح سے تھوڑا سستی ہے یا کوئی چیزیں جو ہے ڈیٹا ویریفیکیشن میں آڑے آ رہی ہیں، دیکھیں کچھ نہ کچھ مسائل تو ہے نا، تو اس کی وجہ سے جو دیر یا تاخیر ہو رہی ہے، تو اس سے اور مسائل لوگوں کے بڑھیں گے، اور آگے چل کر ان کے 10 15 دن کے بعد لوگ کھلے آسمان کے نیچے سوئیں گے، اور پتہ نہیں کیا ہوگا۔ تو یہ ایک بہت بڑا المیہ تھا جو حکام بالا پی ڈی ایم پنجاب جناب عرفان علی کاٹھیا جو ڈی جی ہیں، جو اس پورے سروے کو کنڈکٹ کر رہے ہیں، اور تخمینہ لگا کر پنجاب حکومت کو دیں گے کہ پنجاب حکومت کا ایک ذیلی ادارہ ہے، اور جو آفات، زمینی اور آسمانی آفات، جملہ زلزلہ وغیرہ، تو وہ ڈیٹا کلیکٹ کرتے ہیں، اور پھر پورا ایک میکنزم ہے ان کا، تو وہ ذرا جلدی کر لیں اور ڈیٹا فراہم کریں، پنجاب بینک کو ڈیٹا فراہم کریں، اور جو اپنے ضلع کے ڈپٹی کمشنرز ہیں وہ ذرا جلدی ڈیٹا ویریفائی کر کے ان کو دیں، تاکہ لوگوں کو جو ریہیبلیٹیشن ہے، ان کی کمپنسیشن کا عمل جو ہے اس کو تیز کیا جائے، اور لوگ جو ہے اپنی گھروں کو تعمیر کریں اور اس میں بیٹھیں۔ یہ تو بہت تاخیر ہو رہی ہے، لوگ مجھے نا کالز کر کے کہتے ہیں کہ جی کب تک ہو گیا، ہم نے یہ کرنا وہ، میں نے کہا بھائی میں خود اسی میں شامل ہوں، میرے گھر کے 2 کمرے ہیں، وہ مطلب اس کی دراڑیں پڑی ہوئی ہیں، اس میں گزر بسر تو کر رہے ہیں، ہر دن دیکھتے ہیں کہ جی دراڑ کوئی بڑھ تو نہیں گئی، کہیں گر تو نہیں جائے گا۔ ایک ٹینٹ ہے ہمارے پاس، ہماری کافی فیملی ہے، تو ہم اس میں، اور باہر سے ہم نے کناتے لگائی ہوئی ہیں۔ میں ایک گورنمنٹ جابین ہوں، گورنمنٹ ٹیچر ہوں، میرا یہ حال ہے کہ جب میں ایک اچھی خاصی سیلری لیتا ہوں اور باقی 30 لاکھ کے قریب میرا نقصان ہوا ہے، اور گورنمنٹ کتنا مجھے کمپنسیٹ کر دے گی؟ 3 4 لاکھ دے دے گی یا 5 لاکھ دے دے گی، تو اس سے میرا وہ نقصان ہی نہیں پورا ہوتا۔ اب جب ہم نے ٹینٹ لگائے ہوئے ہیں، اپنی 4 دیواری نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، تو ایک میرا نہیں، میں جب ایک سائڈ ایک راستے پہ جاتا ہوں تو آگے گرے ہوئے گھر دیکھتا ہوں، ان کا حال دیکھتا ہوں، بچے بیٹھے ہوتے ہیں، میں نے کہا یہ 15 دن میں ان کے مویشی اور یہ خود کیا کریں گے؟ دوسرے راستے سے گزر کے جاتا ہوں تو بھی اسی طرح کی صورتحال ہے۔ حکام بالا میں سے کوئی آیا نا، فاضل شاہ یا قرب و جوار کے جتنے مواضعات ہیں ان کا ذرا وزٹ کریں اور دیکھیں کہ لوگ کس حال میں ہیں، اصلاح متاثرہ۔ تو اب ان سے گزارش یہی ہے کہ اس کو تیز سے تیز کیا جائے، اور لوگوں کو مطلب میں تو 2 ویکس چلیں میکسیمم، 15 دن کے اندر اندر تو سارے لوگوں کو کمپنسیٹ کر دیا جائے، نہیں تو کوشش کی جائے کہ 1 ہفتہ 1.5 میں ان ساروں کو پیسے مل جائیں، تو یہ جو ممکن نہیں لگ رہا۔ چلیں خیر، یہ باتیں ضروری تھیں، اب ڈیٹا شیئر کر دیتا ہوں کیونکہ بار بار لوگ کہہ رہے تھے، میں نے کہا چلیں آج میں کھل کے ان سے گزارش کروں گا، پنجاب حکومت سے بھی اور پی ڈی ایم پنجاب سے بھی، کہ ہمارے لیے تھوڑا آسانی پیدا کریں اور ذرا جلدی کمپنسیٹ کریں۔ باقی آپ کا میکنزم سسٹم بہت اچھا ہے اور بڑے اچھے پیسے خاصے مل رہے ہیں۔ دریا ستلوئی میں گنڈا سنگھ والا پر 0 ہے، سلیمان کی پر 6,780، اسلام پر 4,293، راوی میں جسر پر 1,000، شادرہ پر 821، بلو کی پر 6,820، دنئی براج پر تھوڑا اضافہ ہو گیا، 4,300 دنئی براج سے آگے آ رہا ہے۔ دریا چناب میں امرالہ پر 10,326، خان کی پر 5,325، قادر آباد
पर 4075, त्रिमूबराज पर 0, पंजनद पर 10,546। मंगला डैम से 31,115 क्यूसेक छोड़ा जा रहा है। रसूल पर सखराज 11,895। दरिया सिंध में त्रिबेला डैम से 49,000, काबुल दरिया में 9200, कालाबाग पर 32,000, चश्मा पर 44,000, तौसा पर 44,000, गुड्डू पर 49,000, सखर पर 8,051 और कोठरी पर 15,782 क्यूसेक डाउन स्ट्रीम है। चैनल को सब्सक्राइब कर दें। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।